سب کو جو ہے اس دعا کے ساتھ یاد کر رہا ہے اللہ خیر آفیت سے، خیر آفیت کے ساتھ جو ہے اس مسجد پر اپنے مقصد میں کامیابی عطا کرے. اور قبلہ مولانا ہستی صاحب، برادر گل اور قبلہ شیخ نقوی صاحب کے بعد یہ جرأت میں نے اس لیے کی ہے کہ میں خود جو ہے اس میں ایک قدم بڑھانا چاہ رہا تھا، اور میں ایک نظم آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. میں خود بقیع میں سعودی عرب میں رہا، بقیع کے اطراف میں زیارتیں ہوئیں، اور آج وہ دور جیسے بتایا جا رہا ہے کہ بہت مشکل ہو گئی ہے. ایک پرانی نظم ہے وہ، مگر آپ کی خدمت اس لیے پیش کر رہا ہوں کہ بالکل اس حوالے سے آپ کو جو ہے یہ احساس ہوگا، بسم اللہ، اچھا آپ کو یہ احساس ہوگا کہ جو ہے یہ ہے اس نظم کا. یہ فقیر بنیادی طور پہ تو اس کو عطا نعت ہوتی ہے، اور اس کا نعت ہی کے حوالے سے یہ میری غمگین نعت ہے، اور اس کا عنوان میں نے دیا ہے راز کی بات. جی جناب، اس کا عنوان دیا ہے میں نے راز کی بات، اور اس نعت کو میں کہتا ہوں غمگین نعت. اور یوم غم نظام جنت البقیع 8 شوال، اس کے حوالے سے نظر آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں کہ اور یہ دیکھیے اس نظم کے اندر میں نے بی بی کی جو ہے جنت البقیع کی شبی اور جو ہے مدینہ منورہ کی شبی دیکھی ہے. بے خیال دل میں آیا کہ نعت لکھوں میں، خیال دل میں یہ آیا کہ نعت لکھوں میں، جو حق کی بات ہو آخر وہ بات لکھوں میں، جو حق کی بات ہو آخر وہ بات لکھوں میں. بھائی نصیب اپنا ہے، قسمت کو خود جگاتے ہیں، نصیب اپنا ہے قسمت کو خود جگاتے ہیں، وسیلہ ذات محمد کو ہم بناتے ہیں. باواز بلند صلوات اللہ. دعا مانگتے ہیں جو بھی اس وسیلے سے، دعا مانگتے ہیں جو بھی اس وسیلے سے، مسائل خود ہی انہیں راستہ دکھاتے ہیں. بھائی درود پڑھتے چلیں اور مدینہ آ جائے، درود پڑھتے چلیں اور مدینہ آ جائے، تمنا دل میں صبح و شام ہم یہ لاتے ہیں، اور انہی کے نام کی تسبیح یہ بندہ پڑھتا ہے، انہی کے نام کی تسبیح یہ بندہ پڑھتا ہے، قسم خدا کی خدا سے یہی ملاتے ہیں، قسم خدا کی خدا سے یہی ملاتے ہیں. قرآن جن کا قصیدہ خواں ہے وہ مولا، قرآن جن کا قصیدہ خواں ہے وہ مولا، انہی کی شان میں کچھ ہم بھی گنگناتے ہیں. بھائی لبوں پہ ان کے ہی کوثر کا جام رہتا ہے، لبوں پہ ان کے ہی کوثر کا جام رہتا ہے، در حبیب کو جو دل سے چوم آتے ہیں. نظر ہے کہ مراد پاتے ہیں آ کر در حبیب پہ وہ، مراد پاتے ہیں آ کر در حبیب پہ وہ، جو اپنے دل میں یقین کا نصاب لاتے ہیں، جو اپنے دل میں یقین کا نصاب لاتے ہیں. اور یہاں سے راز کی بات شروع ہوتی ہے کہ کچھ بے یقینوں نے پھر در کو گھیر رکھا ہے، کچھ بے یقینوں نے پھر در کو گھیر رکھا ہے. اچھا میرے بھائی برادر جی گل صاحب ہیں، ان کی نظر ایک شعر کر رہا ہوں کہ شفا یاب ہوں بیمار جیسے عیسیٰ سے، شفا یاب ہوں بیمار جیسے عیسیٰ سے، درود ایسا در مصطفیٰ پہ پاتے ہیں، درود ایسا در مصطفیٰ پہ پاتے ہیں. بھئی یہ کہ کچھ بے یقینوں نے پھر در کو گھیر رکھا ہے، کچھ بے یقینوں نے پھر در کو گھیر رکھا ہے، خلوص دل سے جو آئے انہیں ستاتے ہیں. در حبیب پہ آئے اور دعا نہ مانگے ہم، در حبیب پہ آئے دعا نہ مانگے ہم، عجیب کفر ہے جو ہم پہ وہ لگاتے ہیں. بوسا بازی کرے شیخ ان کی مسجد میں، شیخ بھائی خود بوسا بازی کرے شیخ ان کی مسجد میں، ہم ذریعے پاک کو چومے تو وہ ہٹاتے ہیں، ہم ذریعے پاک کو چومے تو وہ ہٹاتے ہیں. وہ کہتے ہیں نبی آئے چلے گئے دے کر، وہ کہتے ہیں نبی آئے چلے گئے دے کر، قرآن سامنے رکھا ہے وہ دکھاتے ہیں. بھائی عجب تماشا ہے یہ سوچتا رہا میں بھی، عجب تماشا
تماشا ہے، یہ سوچتا رہا میں بھی نبی پاک کی امت میں ہم بھی آتے ہیں، نبی پاک کی امت میں ہم بھی آتے ہیں، نگاہ پڑی بقی کو میں چل پڑا خود ہی، نگاہ پڑی بقی کو میں چل پڑا خود ہی، وہاں بھی وہی ملے روزوں کو جٹھاتے ہیں، وہاں بھی وہی ملے روزوں کو جو ٹھاٹھاتے ہیں، بس ایک شکستہ قبر سے کہا بتا دے مجھے، یہ بھائی بس ایک شکستہ قبر سے کہا بتا دے مجھے، وہ راز کیا ہے جو لوگ یہ چھپاتے ہیں، کھلا یہ راز جو بندر نچانے والے تھے، کھلا یہ راز جو بندر نچانے والے تھے، یہ ان کی نسل ہے ایمان کو نچاتے ہیں، کھلا یہ راز جو بندر نچانے والے تھے، یہ ان کی نسل ہے ایمان کو نچاتے ہیں، بھائی قرآن پڑھ کے گلا کاٹا رہبر دی کا، قرآن پڑھ کے گلا کاٹا رہبر دی کا، قرآن نیزوں پہ لا کر یہ جاں بچاتے ہیں، اب اس کی ڈھیل ختم وقت تنگ آ پہنچا، اب اس کی ڈھیل ختم وقت تنگ آ پہنچا، وہ آئیں گے جو انسان کو جگاتے ہیں، وہ آئیں گے جو انسان کو جگاتے ہیں، ہزار طرح سے ہے تنگ زندگی جن پر، ہزار طرح سے ہے تنگ زندگی جن پر، انہی کے واسطے آنا ہے ہم بتاتے ہیں، ہزار واسطے ہے تنگ زندگی جن پر، انہی کے واسطے آنا ہے ہم بتاتے ہیں، وہ نام کا ہے محمد وہ آخری ہے علی، وہ نام کا ہے محمد وہ آخری ہے علی، انہی کا نام صبح و شام لب پہ لاتے ہیں، اور یہ آخری شعر کے ہو اپنا نام بھی ان کے ہی ناصروں میں کریم، ہو اپنا نام بھی ان کے ہی ناصروں میں کریم، تو سننے والا ہے سن لے تجھے سناتے ہیں، نصیب اپنا ہے قسمت کو خود جگاتے ہیں، وسیلہ ذات محمد کو ہم بناتے ہیں۔